بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدائے رب کریم کے نام سے جو بڑا مہربان اور نگاہوں دی نمنگی کرندے ہویاں دعانے تھے آمن تے خوش آمدید آدھا اور دڑا شکر گزار ہاں کہ تسے اپنے قیمتی وقت چو سن بھی تھوڑا جا سڑک مکمل کرنے کا ارادہ کی تو ان شاء اللہ بہت جلدی ہو چار سال کا کام آ دو سال مکا کے ساری دوائیں لے سن برادری ساری کے متفقہ فیصلے ہیں کہ سارے مسائل تو ڈھیر ہیں سارا گاؤں بڑا پسماندہ بیک ورلڈ بھی کافی بیک ورلڈ ہے پہلے اتنا اچھا کام کوئی نہیں ہوا تھوڑے چھوٹے چھوٹے جڑے مسئلے ہیں تو متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ اِسی ڈھیر سارے مسائل ملک صاحب کے سامنے رکھیے تو ملک صاحب شاید ان کوئی بھی نہ کرن وہ گڈی جی بن وجے چوائس کرن بس کہڑے وچ کریے سن وڈا مسئلہ پینے دے پانی دا ملک صاحب پینے دے پانی تلو کوڑا آئی تو 30 سال پہلے ساری ایک واٹر سپلائی بنی آئی ادھوری جی پانی ٹینک تے کوئی نہ چڑھیا لولا لنگڑے سٹینڈ آ جس سے پورے گراں پانی بھرندا آئے دن لڑائی جھگڑے بھی ہوندے رہندے ہن کئی پرچے بھی کھانے ہویا تے ہن لولی لنگڑی بھی جیڑی آئی اس وقت ساری عرض ہے کہ ذرا بنان لگیا ہے تے نہ خیال کیتا ونجے کہ اسی بھی رینج وچ آ ونجے کسی آؤٹ آف رینج نہ کریے ملک صاحب ایک نعیم صاحب ملک نعیم صاحب ایک اور بڑا بہترین پروگرام شروع کیتا جناب لفٹ اریگیشن پروجیکٹ جڑے انہوں نے زمانے چ اس سے کافی کچھ کام ہوا اور کافی کچھ حکومت کے پیسے بھی لگا ساری بد نصیبی کہ وہ کام جڑا غالباً کسی کھڈے لائن میں بڑھ گیا یہ فنڈ نہیں ہے یہ مسئلہ بھی ہے تھی بہتر طور پہ جانتے ہو اسی ریکویسٹ کریں کہ مہربانی کر کے اس پروجیکٹ بھی دوبارہ روح پھنکی ونجے تاکہ سارا جڑا علاقہ ہے سرسبز ہو شاداب ہو سکے اور آخر وچ اسی دوبارہ شکریہ ادا کریں کہ تم اپنے قیمتی وقت چو ساتھ دگنی ترقی کرو اس کے بعد میں ملک امیر مختار صاحب کو دعوت دینا چاہوں چلا دے گا پہلے جڑے باسی واسطے مسائل پیش کیتے ہیں وہ ایک یہ ہے کہ کوڑے پانی والا کسانی باؤنڈری ہوتی ہے وہ بول رہی ہے ابھی یار کو نہیں کیتا امیر مختار صاحب نے ساڑے کرندے ہی جاتا پنجا ہزار تک جی ہاں منظور ہے
ਫਾਈਟ ਲੋਡ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਾਈਟ ਲੋਡ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਫੀਟਰ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਰੇਟ ਦੀ ਪੈਪ ਟੀਵੀ ਬਿਜਲੀ ਵਾਲਾ ਹੀ ਹੈ ਜੇ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਜੀ ਇਹ ਪਾਈਪ ਲਾਈਨ ਨਵੀਂ ਬਿਛਾਈ ਪਹਿਲੇ ਬਾਸੀ ਆਪ ਬਲਵਾਲ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਤਕਰੀਰਾਂ ਘਰ ਵਿਚ ਕਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜੀ ਮੈਂ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਨਈਮ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਇਸੇ ਡਿਊਟੀ ਵਾਸਤੇ ਮੁੰਤਖਬ ਕੀਤਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਵਿਚ ਇਹ ਮੇਰੇ ਘਰ ਅਨਸਾਰ ਹੈ ਬਾਸੀ ਹੋਵੇ ਬਲਵਾਲ ਹੋਵੇ ਟਾਕ ਹੋਵੇ ਜੁਗੀ ਹੋਵੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਹਨ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮਾ ਕੋਲ ਡਿਊਟੀ ਹੋਈ ਇਨਫਰਾਦੀ ਇਜਤਮਾਈ ਜੋ ਵੀ ਹੋਈ ਮੈਂ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਵੀ ਕਰ ਸਕਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮੁਤਲਕਾ ਕੰਮ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਮੁਤਲਕਾ ਹੋਏ ਉਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮੈਂ ਨਾ ਦੇ ਸਾਂ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਸਲੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੱਲ ਕਰ ਸਕਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏ ਉਹ ਮੈਂ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਨਵੇ ਕਰ ਸਕਾਂ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨੌਕਰੀ ਡਿਊਟੀ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਾ ਸੀ ਔਰ ਘਰ ਵਿਚ ਵੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰੀ ਡਿਊਟੀ ਨਾ ਪੂਰੀ ਕਰ ਸਕਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ਾਮਦੇਦ ਆਖਿਆ ਔਰ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਕਿ ਦਿਲ ਚ ਇੱਕ ਹੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਬਿਲਕੁਲ ਮੇਰੀ ਬਿਰਾਦਰੀ ਆ ਰਹੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਮਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਬੜਾ ਆਪਣੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਵੇਖਦਾ ਜੀ ਮਲਿਕ ਨਈਮ ਖਾਨ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਮੁਆਜ਼ਨਾ ਕਰਿੰਦਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਸੌ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਕੁਤਾਹੀਆਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਿੰਦਾ ਔਰ ਉਹਦੀ ਵੱਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਗਫਲਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਹਨ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਕਿ ਸਾਡੀ ਹਕੂਮਤ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਫੰਡ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਨ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਫੌਰੀ ਫੌਰੀ ਹੱਲ ਕਰ ਸਕਾਂ ਔਰ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਵਾਅਦਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵਾਅਦਿਆਂ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਮਝਿੰਦਾ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਜੋ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਲਏ ਤੇ ਉਸਾਂ ਹਰ ਕੀਮਤ ਤੇ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਹਕੂਮਤੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰਾ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਦੇ ਕਰਾ ਸਕੇ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਸਾਂ ਬਾਸੀ ਬਲਵਾਲ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਜੋਸ਼ੋ ਖਰੋਸ਼ ਮਲਿਕ ਨਈਮ ਖਾਨ ਦੀ ਦਾਤ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਖਸੂਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਰਾਤੀ ਮਾਂ ਇੱਥੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਿੰਦਾ ਕਿ ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹੀ ਤੇ ਸਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਗਰ ਸ਼ੁਰੂ ਮੁਕੰਮਲ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾ ਦੇ ਸਕਦਾ ਬੜੀ ਵਾਟਰ ਸਪਲਾਈ ਮਲਿਕ ਨਈਮ ਬਾਕੀ ਮਸਾਇਲ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤਲਕ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨਾਲ ਹੈ ਔਰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਜੂਨ ਤੋਂ ਇਸ ਸਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਜੂਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਔਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋ ਗਈ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਐਕਸਚੇਂਜ ਤੁਹਾਡੀ ਯੂਨੀਅਨ ਕੌਂਸਲ ਤਕਰੀਬਨ 1.25 ਕਰੋੜ ਦਾ ਮਨਸੂਬਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਜ਼ਮੀਨ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋ ਸੀ ਕਿਸੇ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਨਾ ਹੋਏ ਕਿ ਫਲੱਡ ਨਾਲ ਡੂੜੀ ਖਲੀ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਕਾਬੂ ਪਾ ਕੇ ਔਰ ਬੜੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਮਸਾਇਲ ਦੱਸੇ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਜਿਹੜਾ ਖਲੂਸ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਤੁਸੀਂ ਮਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਖਜ਼ਾਨੇ ਕਾਇਮ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੋ ਸਕੀ ਚਾਹੇ ਰਾਤ ਦਿਨ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਉਹ ਦੇਣੀ ਪਵੇ ਜਾਂ ਚਾਹੇ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਤਾਰੇ ਤੋੜ ਕੇ ਆਣੇ ਪਵਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਾਂ ਕਿਸੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀਆਂ ਦਾਤੀ ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਦਾਤੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਬੰਦਾ
ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਖਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਸਾਡੀ ਜਿੰਦ ਸਾਡੀ ਜਾਨ بات کے بھائی بات یہاں سے ہمارے ٹیوانا صاحب بغیر راجڑ آئے یہاں سے 800-900 کی لیڈ لے جاتے تھے. مجھ غریب پر کرم نوازی کرتے ہوئے ملک نعیم صاحب نے آج یہ پوزیشن بنا دی ہے کہ وہ دو الیکشن ہار چکے ہیں. تو انشاءاللہ یہاں مسلم لیگ کا نام زندہ رہے گا. بہرحال کچھ غلطیاں مجھ سے بھی ہوئی ہیں, کچھ دوست ناراض ہوئے ہیں, وہ ان کی اپنی مرضی ہے, کچھ مجھ سے غلطی ہوئی ہیں, کچھ ان نے کی ہے. بارک میں معذرت چاہتا ہوں. کچھ راجڑ کے مسائل ہیں, ملک عمر صاحب بھی موجود ہیں, اگر کچھ کر دیں تو یہ ان کی مہربانی ہے, ہمارا کوئی ان پر حق نہیں ہے. اسی طرح ملک امیر مختار سنگا صاحب ساڑھے چیئرمین ضلع کونسل ہیں, اے یونین کونسل دجوال دے ہیں, اور ساڑھا تھانہ کٹھا ہے, تھانہ کٹھے ہونے دی نصیحت, اے راجڑ انہاں دا اپنا حلقہ ہے. کچھ مسائل میں میرے زیر غور ہیں, کچھ دوستوں دی خواہش ہے, جی اگر کچھ ہو سکے تو ایک تے وے بند دی تعمیر واسطے ساڑھے کو ڈھاک جگیاں بند بندا, او کوڑا پانی جتنا ہے وہ ساڑیاں زمیناں نو برباد کر دینا, ساڑیاں کھڑی فصلاں تباہ ہو جانیاں. اسی یہ چاہنے ہیں کہ ساڑھے علاقے بھی کوئی ایک کلو میٹر دا بند بدھا ونجے تاکہ جڑا ساڑیاں فصلاں تباہ نہ ہون. دوسرا سر بلڈنگ ہے شفا خانہ حیوانات دی, وہ گر گئی ہے. اتھے جڑے ڈاکٹر صاحب وہ کدی گھر بیٹھے ہوندے ہیں, کدی کسی دی دکان وچ بیٹھے ہوندے ہیں, یعنی کوئی ہسپتال نہیں, جگہ ہے, مکان گر گیا جی. سر ترے نمبر ہے جنازہ گاہ قبرستان ٹوبڑی والا جی, وہ سر ریلوے لائن دے نال ہے, اتھے کوئی جڑا تا درخت نہیں ہے, کوئی سایہ نہیں ہے, بڑی مجبوری ہے. باقی ملک عمر صاحب وہ وعدہ کیتا ہی کہ ٹیلی فون ایکسچینج جڑی راجڑ وچ چلسی, 10 نمبر دی ساڈے کول سینکشن ہو گئی ہے, کچھ دوست آ دیں جی ایسا کرائیے, کوئی کچھ کہنے ان, کوئی کچھ کہنے ان, بہرحال سب کچھ ملک نعیم صاحب دے یہ ہے پچھلا پلان وہی چل رہا ہے. اسی ملک عمر صاحب اگے گزارش کر دیا کہ 300 نمبر دی ڈیجیٹل ایکسچینج دتی وجے, جس دی وجہ تو کوڑے نروانے ڈگ بونگا دے دیہات بھی اسی شامل کر لسا, اے ہلکا پی پی تیتی ہے. اچھا سر کاشتکاراں واسطے جڑا کماد دے کنڈے دی منظوری دتی ونجے, ہن روڈ وی بن گئی, ملک نعیم صاحب دی مہربانی ہے, انہاں شفقت فرمائی آئی, روڈ دا پلان ہونا ہی آئی. بہرحال کچھ دوست جڑے نو آدے جی ایسا کر رہے ہیں, ایسا کر رہے ہیں. ملک عمر صاحب ایک مہربانی کیتی سن ڈھگ کلاں تو راجڑ تک جڑی ریل لین بجلی دی, او ملک عمر صاحب کرائیے,
لیکن کچھ مہربان ایسے ہیں جڑے آدھے جی خدمت کمیٹی کرائی بٹ خدمت کمیٹی ایک ضلع کی خدمت کمیٹی فیصل آباد کیا کر سکتی ہے نئی آبادی ہیں سر اتنے بجلی ہے سر چاہیے ہائی سکول تے نئی آبادی جی وہ اگر مہربانی کر دیو سر تو مطالبے تو بہت زیادہ ہیں بہرحال اجڑے دو چار حل ہو ونجن مطالبہ سر ساڈا بجلی والا ہے جی ہائی سکول دے وچ سب کو ہائی سکول بجلی کو اچھا آخر میں ایک شعر عرض کرنا چاہتا ہوں جب سے دیکھا ہے زمانے کا چلن ہر دوست پہ شک ہوتا ہے کہ کہیں قاتل نہ بن جائے ساڈے پنڈ دے کافی